बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो आपने मिस नहीं करनी। जैसे ही आपने देखते जाना है, इससे आगे फॉरवर्ड यानी शेयर करते जाना है। ये आपसे आज जो है ना वो रिक्वेस्ट है, गुजारिश है। आपने इसको आगे फॉरवर्ड लाजमी कर देना। कहीं पर भी इसे रोकना नहीं, इसे रुकना भी नहीं चाहिए, आगे जाना चाहिए, क्योंकि आज की वीडियो इंतहाई इंफॉर्मेटिव है, आपको भी समझ आएगी। और चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को भी लाजमी शेयर करें और कमेंट्स भी लाजमी करें। अगर मेरी आप इन बातों से इत्तफाक करते हैं, नहीं भी करते तो कमेंट्स लाजमी करना है आपने। तो सबसे पहले नाज़रीन, मेन पॉइंट जिनके ऊपर आज बात होगी कि 8 साल बाद मुमताज़ कादरी के तख्तादार और नवाज शरीफ के इक़्तिदार का दिन, यानी इक़्तिदार की वापसी का दिन। और इसके साथ साथ 24 करोड़ आवाम के मुंह पर तमाचा, 7 रेज़ी को सीट हराने वालों का असली चेहरा। नवाज शरीफ ने मुमताज़ कादरी की फांसी वाले दिन हलफ उठा लिया। ये नेशनल असम्बली का आज जो कुछ हुआ है, ये तमाम चीज़ें हैं जो आप बहन भाइयों के साथ तफसील के साथ यानी इस वीडियो में शेयर होंगी। आपने मिस नहीं करना, एक मरतबा फिर इसे शेयर लाजमी करना है। सबसे पहली बात नाज़रीन, आज 29 फरवरी है। ये साल यानी 29 फरवरी जो है वो हर 4 साल बाद आता है, तो बाकी महीने जो होते हैं वो 28 फरवरी के होते हैं। और जिन लोगों ने एक टारगेट सेट किया था कि गाजी मुमताज़ कादरी को हम लोगों ने क्या करना है, उस वक्त नवाज शरीफ इक़्तिदार में था। आपको याद होगा, आज से 8 साल कबल यानी 2016 के अंदर गाजी मुमताज़ कादरी रहमतुल्लाह अलैह को तख्तेदार पर लटका दिया गया। और उस वक्त जिसकी हुकूमत थी उसका नाम था नवाज शरीफ। फिर 2017 में उसके इक़्तिदार का भी खात्मा हो गया, वो भी चला गया, और मजहबी लोगों को उसके पीछे लगा दिया गया कि यह वो शख्स है। ये बात आपने थोड़ी तवज्जो के साथ सुननी है। जो लोग गाजी मुमताज़ कादरी के उर्स पर जाकर लंगर खा रहे हैं, लंगर मैं उनको कहना भी कहूँगा, खाना भी कहूँगा और तोड़ना भी कहूँगा कि यार आपने लंगर तोड़ना है या जदोजहद करनी है। गाजी मुमताज़ कादरी ने जो काम किया, यानी उन्होंने जो एक मिशन जो हजूर की नमूस की हिफाजत का, लंगर तोड़ना अलग बात है और हिफाजत करना अलग बात है, उस निज़ाम के लिए चलना अलग बात है। ये चलो बाद में बात करेंगे। पहले इसी नवाज शरीफ को डिक्लेयर करते हैं कि नवाज शरीफ को 2017 में नैल करके पूरे मजहबी तबके को उसके पीछे लगा दिया गया कि ये देखे यही वो शख्स था। बड़े बड़े आलम दीन ने उसके खिलाफ जदोजहद की तहरीकें चलाई, और यानी इस तरह से सिस्टम जो था वो चलता रहा। और आखिरकार नवाज शरीफ पाकिस्तान के अंदर जिल्लत और रुसवाई का एक यानी मुकद्दर बनी जिल्लत और रुसवाई, और कालक जो थी उसके मुंह पर मल दी गई, और फिर वो लंदन में जाकर बस गया। अब आपने समझना इस बात को कि गाजी मुमताज़ कादरी को 29 फरवरी को क्यों फांसी दी गई, उसके पीछे ताकत कौन सी थी, ठीक है, और उसके पीछे ताकत कौन सी थी, और आगे खिलौना कौन था जो सामने यानी खड़ा रहा और उसने फिर ये कारनामा सर अंजाम दे दिया। वो खिलौना नवाज शरीफ था। ताकत वही थी जिस ताकत ने नवाज शरीफ को फिर इक़्तिदार से निकाला। यानी आप एक निशाना जो ना वो, यानी आप उन चेहरों को पहचाने जो चेहरे पाकिस्तान के अंदर क्या करते हैं, कर तो वो रहे होते हैं सब कुछ, और आगे वो किसी और को ला कर दिखा रहे देंगे ये शख्स है। असल में वो छुपे हुए होते हैं, वो छुपे बैठे थे, वो लोग थे। उनका नाम मैं नहीं लेता क्योंकि उनका नाम लेना खतरे से कम नहीं है। तो 8 साल के बाद नाज़रीन, आज वही 29 फरवरी है, यानी गाजी मुमताज़ कादरी के तख्तेदार पर लटकाए जाने का दिन है, और नवाज शरीफ का इक़्तिदार का दिन है। एक तरफ से आशिक रसूल के तख्तेदार का दिन है, और एक तरफ से उसको तख्तेदार पर लटकाने वाले शख्स के इक़्तिदार का दिन है। यानी आज वो शख्स नेशनल असम्बली के अंदर जाकर हलफ उठा रहा है,
اور اس کے جو حامی ہیں وہ جشن منا رہے ہیں، تو اس سے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں یا اپنی نگاہ سے دیکھ سکتے ہیں کہ ممتاز قادری کو پھندے لگانے والا آج اقتدار پر کیسے پہنچا، کیوں پہنچا؟ کیا یہ کوئی محض ایک اتفاق ہے یا ایک پلان تھا جسے ترتیب دیا گیا کہ نہیں نواز شریف کو اہل بھی کرانا ہے، پھر اسے پارلیمنٹ کا حصہ بھی بنانا ہے، اور پھر اس شخص کو اس دن ہی یعنی ان پوری اسمبلی کا یہ نواز شریف کا اس دن ہی یعنی ہم لوگوں نے حلف اٹھوانا ہے جس دن غازی ممتاز قادری کی برسی ہوگی، شہادت کا دن ہوگا۔ تو اس سے ایک میسج دیا گیا مذہبی لوگوں کو کہ آپ کی جو حیثیت ہے پاکستان کے اندر اس کو ہم جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں، یہ ایک میسج دیا جا رہا ہے۔ آپ میری اس بات سے اتفاق کریں نہ کریں، مجھے آپ گالیاں دیں، کیونکہ میں نے یہ جو لفظ استعمال کیا میں جانتا ہوں کہ سخت لفظ استعمال کیا ہے، آپ کو غصہ بھی آ رہا ہوگا، لیکن اگر آپ سمجھدار ہیں، اگر آپ کچھ عقل رکھتے ہیں تو آپ کہیں گے کہ واقعی وقاص بھائی آپ نے بالکل سیدھی بات کی ہے۔ کیوں؟ آپ نے حقائق پر مبنی 100% بات کی ہے کہ مذہبی لوگوں کی جو حیثیت ہے اسے جوتی کی نوک کے برابر رکھا گیا ہے، اس لیے کیونکہ آج ادھر غازی صاحب کی شہادت کا دن، نواز شریف کے اقتدار کا دن، اور آج اس نے حلف اٹھا لیا ہے، ممبر نیشنل اسمبلی وہ شخص بن گیا ہے، یعنی اس کا بھائی وزیر اعظم بن گیا، وہ بھی نیشنل اسمبلی کا حصہ بن گیا ہے۔ تو ان 8 سالوں میں مذہبی لوگوں نے کیا کیا ہے، ان لوگوں نے کیا جدوجہد کیا ہے، ان لوگوں کے کتنی بندے جو ہیں ممبر جو ہیں وہ نیشنل اسمبلی تک پہنچے ہیں، یا ان کو کیوں روکا گیا ہے؟ صاف بات ہے کہ آج غازی ممتاز قادری کے عرس کا دن ہوتا اور سعد رضوی صاحب کے ساتھ ساتھ جو ٹی ایل پی کے دوسرے لوگ ہیں، اگر یہ آج اسمبلی کا یعنی حصہ جس طرح پبلک نے ان کو منتخب کیا، ووٹ دیا، سب کچھ کیا، یہ لوگ جاتے تو آج ان کا کیا کام تھا کہ آج یہ جیسے ہی اسمبلی کے اندر انٹر ہوتے تو اسی دن انہوں نے آج ہی کے دن ممتاز قادری رحمۃ اللہ علیہ کو خراج تحسین پیش کرنا تھا۔ پھر جب خراج تحسین پیش کرنا تھا تو وہاں پر ممتاز قادری صاحب کے سامنے یعنی اس طرح سے، تو یہ وہ ناظرین پوری کی پوری ریزن ہے، وجوہات ہے کہ جس کو آج تک قوم پہچان نہیں سکی کہ طاقت وہی ایک ہے، طاقت صرف ایک ہے جو غازی ممتاز قادری کو کیا کرتی ہے کہ تختہ دار پر لٹکاتی ہے، نواز شریف کو نااہل کراتی ہے، پھر اس کے ذریعے ہی تختہ دار پہ لٹکواتی ہے، اس کو نااہل کرواتی ہے، پھر ٹی ایل پی کو الیکشن ہرواتی ہے، پھر سعد رضوی صاحب کو جیتی ہوئی سیٹ ہرواتی ہے، ان کے لوگوں کو پارلیمنٹ تک پہنچنے نہیں دیتی۔ تو طاقت صرف ایک ہے، اور اس ایک طاقت کو پہچانیے، اور اس ایک طاقت کو پہچانیے اور اس کے توڑنے کا حل ڈھونڈیے، یا تو پھر آپ جھک جائیں، جھک کر اس سسٹم کے اندر انٹر ہو جائیں، ان کی باتیں مان لیں، پھر انٹر ہو کر دماغ کی طرح جو ہے سسٹم کو کھا جائیں۔ یہ آپ باتیں کریں۔ آپ اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں اپنے مقصد میں، آپ کو پھر جھک جانا چاہیے، آپ کو ان کی بات تسلیم کر لینی چاہیے، اور پھر جب آپ اس سسٹم کے اندر گھس جائیں، اس کا حصہ بن جائیں، پھر دماغ کی طرح اسے جو ہے نا وہ کھانا چاٹنا شروع کر دیں اور اسے تباہ کر دیں۔ یہ آپ جو ہے نا وہ اس طرح سے کر کے اپنی منزل مقصود تک پہنچ سکتے ہیں۔ باقی 8 سالوں کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ 2018 کے بھی الیکشن آیا، وہ چلا گیا، ایک بھی ممبر نہ بن سکا نیشنل اسمبلی کا۔ 2024 کا الیکشن آیا، وہ چلا گیا، ایک بھی ممبر نہ بن سکا۔ یہ واضح پیغام ہے کہ جب تک آپ سجدہ ریز نہیں ہوں گے اس طاقت کے، کس طاقت کے؟ جس طاقت نے ممتاز قادری کو نواز شریف کے ذریعے تختہ دار پہ لٹکوایا، نواز شریف کو آج دوبارہ نااہل سے اہل کرایا اور اسے نیشنل اسمبلی کا حصہ بنایا، اور سعد رضوی صاحب کو ہرایا۔ طاقت صرف ایک ہے، لیکن وہ ایک طاقت اپنا جو چہرہ ہے وہ تبدیل کر کے عوام کے سامنے آتی ہے اور ان کو دکھاتی ہے، اور لوگ اس کو پہچاننے میں تھوڑا دشواری کا سامنا کرتے ہیں، اسے پہچان نہیں سکتے۔ تو آپ اس ایک طاقت کو پہچانیے اور اس ایک طاقت کی بات مانیے،
یا اسے اس ایک طاقت کو توڑنے کا کوئی حل ڈھونڈیے، تب جا کر آپ اپنے مشن کے اندر کامیاب ہو سکتے ہیں، ورنہ آپ اپنے مشن کے اندر کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تو محض یہ ایک اتفاق نہیں ہے بلکہ ایک سوچا سمجھا پلان تھا کہ غازی ممتاز قادری رحمۃ اللہ علیہ کے اس کے دن ہی کیا ہوگی کہ اس اسمبلی کے اندر سماعت ہوگی، اور سماعت کر کے کیا کیا جائے گا کہ پورا کا پورا جو سسٹم ہے یہ کیا جائے گا اور کر کے دکھایا جائے گا۔ اور آج یہ سب کچھ ہوا ہے، اور جو عاشقان رسول ہیں ان کو پیغام دیا گیا ہے کہ آپ صرف لنگر جو ہے نا وہ کھایا کریں، باقی اقتدار جو ہے وہ ان لبرل لوگوں کے ہاتھوں میں ہوگا، اور پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ یہی لوگ کریں گے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔